اس سے آپ کی گردن کا رنگ بھی نکھر جائے گا اور آپ آسانی کے ساتھ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ 2 ٹی اسپون ملتانی مٹی کا پاؤڈر ہے, آپ بنی بھی لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو گاچی ملتی ہے پیلے کلر کی, آپ اس کا پاؤڈر بھی بنا سکتے ہیں. اس کے بعد 1 ٹی اسپون آپ نے اس میں شہد کا ڈالنا ہے. اس کے بعد ہم اس میں جو ہے وہ آدھے لیمو کا رس ملائیں گے تاکہ آپ کی گردن کا رنگ بھی نکھر سکے. اگر آپ ان کو لیمو سوٹ نہیں کرتا تو آپ اس کو سکپ کر دیں, اس کا استعمال نہ کریں. ان دو چیزوں کے بعد ہم اس میں اس کو پیسٹ کی شکل دینے کے لیے ملائیں گے گلاب کا عرق یعنی روز واٹر. اس کے لیے آپ کو جتنے بھی جو ہے وہ پانی کی ضرورت ہے اس کی جگہ آپ گلاب کا عرق ملائیں تاکہ اس سے پیسٹ بنر آپ کی گردن میں نکھار دیا ہے, گردن کی لائنیں جو سیاہ لائنیں ہیں وہ جو بالکل بری لگتی ہیں وہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جائیں. یہ رہا گلاب کا عرق. اب اس کی کوئی کوانٹٹی نہیں ہے, اگر آپ زیادہ بنانا چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پیسٹ کی شکل میں دینے کے لیے آپ کو زیادہ گلاب کا عرق کی ضرورت پڑے گی. اس میں 2 ٹی اسپون جو ہے وہ گلاب کا عرق آپ شامل کریں گے تو یہ پیسٹ بن جائے گا. جب تک اس میں جو ہے وہ میں گلاب کا عرق مکس کر کے اس کا پیسٹ بناتی ہوں تب تک میں دوستوں سے ریکویسٹ کرتی چلوں کہ ہمارے نئے چینل سبا جی لائبریری کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریے تاکہ وہاں پہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کو آپ دیکھ سکیں اور اس کو انجوائے کریں. اس کے علاوہ جو دوست پہلی دفعہ ہمارے اس چینل پہ آئے ہیں وہ ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ یہاں پہ اپلوڈ ہونے والی بیوٹی اور ہیلتھ کی ویڈیوز کو آپ دیکھ سکیں, انجوائے کر سکیں اور اس کو اپلائی کر سکیں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکیں. ویڈیو کے متعلق مجھے فیڈ بیک بھی لازمی دیجیے گا. اور ہمارے دوسرے نیو چینل سبا جی لائبریری کا لنک ہماری ڈسکرپشن میں سب سے ٹاپ پر دیا جا چکا ہے تاکہ ڈسکرپشن کے شروع میں ہی آپ کو سبا جی لائبریری کا لنک مل جائے اور آپ اس کو سبسکرائب کریں اور وہاں پہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کو جو ہے وہ دیکھ سکیں, سن سکیں اور سمجھ سکیں. یہ پیسٹ آپ کا بالکل بن کے تیار ہو گیا ہے. اس کو آپ نے اپنی گردن پر روزانہ اپلائی کرنا ہے 10 دن, اور جب یہ خشک ہو جائے تو 20 سے 25 منٹ کے بعد سمپلی اپنی گردن کو واش کر دیں. آپ دیکھیں گے کہ بہت کم دنوں کے استعمال سے آپ کی گردن پر پڑنے والی سیاہ لائنیں جو ہے وہ مدھم ہونا شروع ہو جائیں گی, جس کو ریگولر استعمال سے آپ کی گردن چمک جائے گی اور لائنیں بالکل ختم ہو جائیں گی. ویڈیو ہماری بالکل شارٹ سی ہے بٹ یہ نسخہ بہت پاورفل ہے, اس کو لازمی استعمال کریں. جن کے ساتھ یہ پرابلم ہے فرینڈس کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ